गई है, बच्चा पेट में है, माँ दो घंटा टीवी के सामने बैठी है। अब जब वो बच्चा दुनिया में पैदा हो रहा, गुलाम गौस नहीं पैदा हो रहा, गुलाम फ्री फायर पैदा हो रहा, गुलाम डीजे पैदा हो रहा, गुलाम अली नहीं पैदा हो रहा, गुलाम बोतल पैदा हो रहा, गुलाम बोतल ले लेके घूम रहा है। बल हजरत इस्लाम खतरे में है, हम बोले बेटा तेरा मुंह खतरे में है, याद रखना अपने तरफ भी नजर जा रही है, सिर्फ जलवा है तेरे अली का। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वलाक़िबतु लिल मुत्तकीन, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह व कूनू मअस्सादिक़ीन। आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल मौलानाल अज़ीम وصدق رسوله النبي الأمين المتين المكين المبين المعين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أيه هم آپ سب مل کر ایک ہو کر درود پاک کی ڈالی کو عشق و ایمان کی تھالی میں سجا کر ادب کے دائرے میں رہ کر دل آتما قلب و جگر کو ملا کر محبت میں جھوم کر نبی اور آل نبی پر درود شریف کا تحفہ پیش کرے پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و مولانا محمد بارک سلم صلی علیہ وسلم آئی دے رہا ہے یاد رکھو مسلمانوں وہ پرانے پیر بڑے پیر دستگیر جو غوث اعظم شام وضو فرماتے اسی وضو سے فجر کی نماز پڑھ لیا کرتے ایک دو سال نہیں چار پانچ سال نہیں دس بیس سال نہیں لگاتار چالیس سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھے وہ بڑے پیر فجر کے بیچ میں ایک پاؤں میں کھڑے ہو کے مکمل تلاوت قرآن کر دے وہ بڑے پیر گیارہ سال تا لگاتا پیدر پہ روزہ رکھے وہ دستگیر اٹھارہ پارہ کا حافظ قرآن پہ بن کے پیدا ہوئے وہ غوث اعظم نماز پڑھ لیتی مصلی پہ ماں بیٹھ جاتی قرآن کی تلاوت کرنے لگتی عبدالقادر جیلانی پیٹ میں ہے ماں قرآن پڑھ رہی ہے بیٹا اندر سے یاد کر رہا ہے ماں تلاوت کر رہی ہے عبدالقادر حفظ کر رہا ہے ماں عبادت کر رہی ہے بیٹا حافظ بن رہا ہے اور جب غوث اعظم پیدا ہوئے مکمل اٹھارہ پارہ کا حافظ قرآن پیدا ہوئے ماں قرآن پڑھ کے سوئے بیٹا غوث اعظم پیدا ہو ماں عبادت کر کے سوئے بیٹا غریب نواز پیدا ہو ماں تلاوت کر کے سوئے بیٹا مفتی اعظم پیدا ہو ماں سنتوں کا اہتمام کرے بیٹا اعلی حضرت پیدا ہو ماں نفلوں پہ عمل کرے بیٹا مجاہد ملت پیدا ہو سوتی ہے سیل سی ڈی دیکھ کے سوتی ہے آج کے دور کی بہو بیٹیاں سمنما پرچار دیکھ کے سوتی ہے فلم دیکھ کے سوئے بچہ پیٹ میں ہے ماں ڈیڑھ گھنٹہ سیریل دیکھ رہی ہے بچہ پیٹ میں ہے ماں دو گھنٹہ ٹی وی کے سامنے بیٹھی ہے اب جب وہ بچہ دنیا میں پیدا ہو رہا غلام غوث نہیں پیدا ہو رہا غلام فری فائر پیدا ہو رہا غلام ڈی جے پیدا ہو رہا غلام علی نہیں پیدا ہو رہا غلام بوتل پیدا ہو رہا غلام بوتل لے لے کے گھوم رہا ہے بل حضرت
حضرت اسلام خطرے میں ہے ہم بولے بیٹا تیرا منہ خطرے میں ہے یاد رکھنا اپنے بال بچوں کو پڑھانا قیمتی گاڑی مت خرید قیمتی موبائل مت خرید گھر میں وال پٹی مت کر اپنے بیٹوں کو پڑھا جب تیرا بیٹا پڑھا ہوگا مجبور نہیں ہوگا گجرات بمبے کے سڑکوں پہ جا کر کے روڈ کا کام نہیں کرے گا بیٹوں کو اتنا پڑھا دے تاکہ تیرا بیٹا سماج میں ایک افسر بنے گا ڈاکٹر بنے انجینئر بنے اگر ایک محلے میں بن گیا پورا محلہ روشن ہو گیٹ لیٹ پھٹ گیٹ سیٹ گیٹ زبردستی گیٹ اتنا سجاوٹ کھانے میں اتنا کیوں اتنا کرتے ہو بھیا کیا ہے زمین میں لوگ کھاتے تھے 20 سال 25 سال پہلے اب تو چیئر میں پردہ اور جو کھانے آ رہی ہے بہو بیٹی سے بغیر پردہ پورا علاقہ ختم ہے ہم لوگ تقریر کرتے کرتے تھک گئے ہر بہت مولانا مار گئے لیکن یہ قوم ہلنے والی ہے کوئی مطلب نہیں بڑے پیر کا صدقہ ہوگا سب کا بیڑا پار ہوگا جو بھی ولیوں کے دربار میں جاتا ہے خالی نہیں لوٹتا لیکن شرط دل سے کہاں سے دل سے ایسا دکھاوا نہیں اب تو مزاروں کو تو بہو بیٹیاں عورتیں قبضہ کر لیا ہر جگہ کچھ جگہ چھوڑ کر کے اکثر جگہ عورتیں قبضہ کر لیا بھیڑ عورتوں کی ہوتی ہے اگر کوئی مولانا کہہ دے کہ عورتوں کو مزار پہ جانا حرام ہے حضرت عجب بات کرتے جی آپ ادھر والے ہو گئے یاد رکھنا مسلمانوں جو شریعت میں بات ہے علماء اپنے گھر سے نہیں اپنے گھر سے نہیں بیان کرتے غوث اعظم بڑے پیر دستگیر کے بارگاہ میں جو بھی کوئی گیا خالی نہیں لوٹا اجمیر کی دھرتی جو بھی کوئی گیا ہے چونکہ نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی بدلتی کروڑوں کی تقدیر دیکھی